नंबर जर्नलिस्ट क्लब, 2 नंबर सहाफ़ी खालिद मुगल। अगर एक जर्नलिस्ट क्लब की बुनियाद 2005 में पड़ती है और दूसरे की जाके 2020 में पड़ती है, तो नंबर 1 कौन होगा और 2 नंबर कौन सा होगा? काफ़ी दानिश्वर मेरे इस व्लॉग के बाद उठेंगे, क्योंकि बहुत से लोगों को मेरी बात चुभना शुरू हो जाती है। आम लोगों की पगड़ियाँ उछालने में कोई कसर नहीं छोड़ते, इसलिए कोई बंदा अपने आप को अक्ले कुल ना समझा करे और ना ही राइट टाइम पे राइट डिसीजन लेना ज़रूरी होता है। आज के जो नए हैं, कल जाके वो सीनियर बनेंगे, कल उन सर उठा के जिए, अखलाकियात के दायरे में रह के जिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ इब्राहिम फैज़। आज सुबह की काफ़े आप सबके नाम, आप सबके साथ। अल्लाह आप सबको अपने हिफ्ज़ मान में रखे। जो जहाँ पर भी है इस वक्त मुझे सुन रहा है, देख रहा है, अल्लाह ताला से दुआ है रब करीम अपना करम और फजल आप पर इसी तरह जारी रखे जैसे है, और आपको तमाम मुसीबतों सोबतों से दूर रखे। आज सुबह की काफ़े आप सबके नाम, और स्पेशली जिस वक्त कुछ मोतबर हलकों में कुछ ऐसी बातें गर्दिश करना शुरू करते हैं जो कि नहीं होना चाहिए। बिल्कुल सीधा मुद्दे पे मैं आता हूँ कि 2 नंबर जर्नलिस्ट क्लब, 2 नंबर सहाफ़ी खालिद मुगल की तरफ से आने वाले इस बयान की वजह से काफ़ी हलचल, काफ़ी गुफ्तो शनीद, काफ़ी तनकीदी मामलात हैं जो उन पे डिस्कस देखने को, सुनने को मिली, जिस पे मैंने भी लब कुशाई करने की कोशिश की। मैं अपना हल्का सा तारफ़ करवा दूं कि 1988 से जब मैंने कुछ पाकिस्तान के कौमी अखबारात में शायरी करना शुरू की, कुछ अफसाने लिखे, कुछ स्टोरीज़ लिखी, उसके बाद सलाम अर्ज़, जवाब अर्ज़ में अपनी शायरी लिखता रहा, मुख्तलिफ़ किस्म के कलाम लिखता रहा। फिर उसके बाद यूनान में यहाँ के मोतबर इदारों, जिसमें अरशाद अहमद भट्ट साहब की एक अखबार थी, अलहाज बशीर शाह साहब का एक डाइजेस्ट था हक़ाइक़, इन सब में लिखने का मौका मिला। और चलते चलते आज 2024 आ गया, यानी कि कोई 35 से 36 साल के अरसे में सहाफ़त से वाबस्ता रहने के बावजूद मैंने आज तक अपने आप को कभी 1 नंबर या 2 नंबर की दर्जत बंदी में ना ही महसूस किया है और ना ही पहले कभी सुनने को मिला। अगर मैं पहले आया हूँ, बड़ा भाई बड़ा होता है, छोटा भाई छोटा होता है, तो पहले 1 नंबर तो मैं हुआ, 2 नंबर खालिद मुगल या इसी तरह के मेरे जो दूसरे जूनियर सहाफ़ी हैं वो हुए। अगर एक जर्नलिस्ट क्लब की बुनियाद 2005 में पड़ती है और दूसरे की जाके 2020 में पड़ती है, तो नंबर 1 कौन होगा और 2 नंबर कौन सा होगा, इसका अंदाज़ा लगाना नो डाउट बिल्कुल मुश्किल नहीं होगा। और अक्सर औकात मुख्तलिफ इख्तलाफात की वजह से अगर एक के बाद 2 नंबर चीज़ बनती है तो उसकी दर्जा बंदी अगर उस लिहाज से देखा जाए तो वही होगी। लेकिन इसको इख्तलाफात या इख्तलाफात की बुनियाद बनाकर या कुछ नए आने वाले जूनियर्स या जो नए लोग होते हैं उनके जहनों में ये डाल देना कि आपके लिए ये एक लाया अमल अख्तियार कर दिया गया है और सिर्फ इंतशारी बुनियादों पे आगे आपने काम करना है, तो ये नाइंसाफ़ी होगी सहाफ़त के साथ भी और इतने मोतबर पेशा के साथ भी। आज बातचीत यही होने वाली है, इसी पे ही हम डिस्कस करने वाले हैं। काफ़ी दानिश्वर मेरे इस व्लॉग के बाद उठेंगे और ये कहेंगे कि मीडिया पे ये बात करने के काबिल नहीं थी, सोशल मीडिया पे इसको उछालने की क्या ज़रूरत थी। तो सोशल मीडिया पे ऑलरेडी ये बात चल रही थी, बात हो चुकी है, और उसी के तनाज़र में मैंने इस पे बात करने की कोशिश की है, क्योंकि आजकल कुछ ठेकेदार टाइप सहाफ़ी भी बने हुए हैं जो उनके जहन में आता है वो कहते हैं कि बस यही ठीक है, इसके अलावा बाकी सब जो है वो 2 नंबर है या 2 नंबर बात कर रहे हैं। काफ़े के सिर्फ भी साथ में होंगे,
باقی نئی مرزا نے ایک بڑا زبردست قسم کا کلام تازہ ترین لکھا، جس پہ میں ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ کبھی کبھی بڑی مزیدار قسم کی چیز لکھتے ہیں. اور وہ جو لوگ وقت کی نزاکت کو جانتے ہوئے، حالات کی کشیدگی کو جانتے ہوئے ایک پازیٹیو سٹیپ لینا چاہتے ہیں، ایک مثبت قدم اٹھانا چاہتے ہیں، ان کی حوصلہ افزائی کرنا ہم سب کے لیے ضروری ہے، چاہے وہ صحافی ہوں، چاہے وہ کوئی بھی کمیونٹی کسی بھی مکتبہ فکر سے ہو. بہت زیادہ ڈیٹیل کے ساتھ اس لیے بات نہیں میں کر رہا کیونکہ بہت سے لوگوں کو میری بات چبھنا شروع ہو جاتی ہے کہ کیوں یہ باتیں ساری کلیئر آ کے میڈیا پہ کر دیتے ہیں. جس وقت صحافی عام عوام کی یا عام لوگوں کی پگڑیاں اچھالنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑتے، تو ان کے معاملات بھی میڈیا پہ آنا ضروری ہیں، اور سلجھاؤ کے لیے جو ترکیب یا جو تربیتی سسٹم ہونا چاہیے وہ سب کے سامنے ہونا چاہیے، نہ کہ ڈکے چھپے ہونا چاہیے. اس لیے کوئی بندہ اپنے آپ کو عقل کل نہ سمجھا کرے اور نہ ہی اتنا بڑا تھنک ٹینک سمجھے کہ جو لایا عمل وہ اختیار کریں گے اور جو نفرت کا بیج بونا وہ کوشش کریں گے وہی مثبت قدم ہوگا یا بہترین حال ہوگا. ایسے نہیں ہوتا. مشاورت اور سب کے ساتھ بیٹھ کے اگر کوئی چیز کی جاتی ہے تو اس کا حل بھی بہترین نکلتا ہے. آج اسی ٹاپک پہ میں نے بات کرنے کی کوشش کی تھی، اور میں نے ہمیشہ کوشش کی ہے کہ اپنے جو سینئرز ہوتے ہیں ان کی قدر کی جائے، اور ہمیشہ اپنے دوستوں کو بھی یہی سبق دیا ہے کہ سینئرز کی اگر آپ قدر نہیں کریں گے تو نو ڈاؤٹ بہت جلد وہ وقت آنے والا ہے جس وقت آپ سینئرز کی لسٹ میں ہوں گے اور کوئی جونیئر اٹھ کے آپ کو اسی طرح تنقید کا نشانہ بنا رہا ہوگا اور مختلف قسم کے ایسے ہتھ کنڈے کرے گا جس سے آپ کی ذلت لازمی ہوگی. یہ جیسا بیج آپ نے بونا ہے ویسا ہی جا کے آپ نے پھل کاٹنا ہے. نو ڈاؤٹ جتنے بھی سینئر جرنلسٹ یہاں پر موجود ہیں وہ ہمیشہ اپنے تائیں اپنے طریقے سے تربیت تو کرتے رہے، لیکن میں نے ہمیشہ ایک بات کو ملحوظ احاطہ رکھا اور یہ اس کی بہت کمی محسوس کی ہے کہ اکثر بیشتر باتوں کو ہمارے سینئرز ہیں جو چبا جاتے ہیں اور بے وقت جا کے باتیں کرتے ہیں. جس وقت پانی سر سے گزر جاتا ہے اس کے بعد جا کے بات کرتے ہیں. رائٹ ٹائم پہ رائٹ ڈیسیژن لینا ضروری ہوتا ہے. جونیئرز جو ہوتے ہیں، جو نئے آنے والے ہوتے ہیں، ان کو تربیت کی ضرورت ہوتی ہے. اس میں اگر آپ کی سست روی کی وجہ سے کہیں کمی رہ جاتی ہے تو اس کا خمیازہ بعد میں آپ کو بھی بھگتنا پڑتا ہے، سبھی کو اس کا سامنا ہوتا ہے. آج میں نے یہی پیغام دینا ضروری سمجھا کہ کوئی بھی اگر سینئر ہے اس کے بعد آنے والا جونیئر ہے جو اس کو قدر کرنی چاہیے. اپنے الفاظ زبان سے نکالنے سے پہلے یا اپنا قلم چلانے سے پہلے یہ سوچنا ضروری ہے کہ اس کی کل قدریں بھی داؤ پہ لگ رہی ہیں. اور باقی میں کسی کو اصلی نقلی نمبر 1 نمبر 2 اس لیے نہیں کہتا صرف اور صرف کیونکہ کل آج کے جو نئے ہیں کل جا کے وہ سینئر بنیں گے، کل انہوں نے یہ ساری بیڑا اٹھانا ہے، تو کل پشیمانی ہوگی ان کو، تو بہتر ہے ان کو اس پہ چھوڑ دیے جائے. اور ہر بندہ اپنے تائیں اپنے لحاظ سے بالکل ٹھیک کام کر رہا ہوتا ہے، اپنا ٹائم دے رہا ہوتا ہے، اس کو کوئی کسی کی طرف سے پیمنٹ نہیں مل رہی ہوتی یا کسی قسم کی ایسی حوصلہ افزائی نہیں ہو رہی ہوتی. اس لیے ان کی بات کو سننا بھی ضروری ہے اور ان کو مختلف قسم کے القابات سے نوازنا بالکل کسی پہ لازم نہیں ہے، اور نہ ہی اتنا ضروری ہے کہ وہ القابات وہ سنیں اور وہ سر جھکائے رکھیں. سر اٹھا کے جئیں، اخلاقیات کے دائرے میں رہ کے جئیں، اخلاقیات کے دائرے میں رہ کے اپنا جو ویژن ہے اس کو کلیئر کریں، اپنا جو تجزیہ ہے وہ لوگوں تک پیش کریں. اور باقی برکت ڈالنے والی اللہ کی ذات ہوتی ہے. ڈر کے جو جیے تو وہ کیا جیے. اس امید کے ساتھ کہ یہ اختلافات، یہ انتشار پھیلانے والے یا جو بنے بیٹھے ہیں جھوٹے دانشور، ان کو بھی اللہ عقل دے اور یہ سمجھ اور بوجھ عطا کرے کہ اگر صفوں میں نا اتفاقی آپ پیدا کریں گے تو اس کا شکار آپ خود بھی ہوں گے. انشاءاللہ اگلی کافے اگلی چائے کے ساتھ پھر کہیں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. تب تک مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.